बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और अल्लाह पाक से आप सबके लिए दिल से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको तमाम आफ़तों से महफूज रखे, तमाम बलाओं से महफूज रखे, परेशानियों से महफूज रखे। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा करे, आपके तमाम बिगड़े काम बन जाए, आपकी ज़िंदगी संवर जाए, आपकी आखिरत संवर जाए। और जितने भी लोग इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, अल्लाह पाक सबके इस्तग़फ़ार को कबूल कर ले और सबकी हाजतों को भी कबूल व मंजूर फरमा ले अल्लाह पाक। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। मैंने आप लोगों को कहा था कि मेरे मामू के लिए दुआ कीजिएगा, वो वेंटिलेटर पर हैं, उनको होश आ जाए। होश तो उनको नहीं आया है लेकिन थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट हुई, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। आप लोगों की दुआओं की मज़ीद ज़रूरत है और आप लोग इतने दिल से इतने प्यार से दुआ देते हैं, मुझे बहुत बहुत खुशी होती है और बहुत अच्छा लगता है। और मेरी दिल से दुआ होती है कि अल्लाह पाक जो भी लोग दुआ कर रहे हैं ना, दिल से दुआ निकलती है कि अल्लाह पाक इनकी भी तमाम दुआओं को कबूल मंजूर फरमा ले और जिन्होंने दुआ नहीं की ना, उनके भी अल्लाह पाक दुआओं को कबूल करे। सबके लिए दुआ किया कीजिए कि सबकी अल्लाह पाक दुआएं सुने, तो इंशाअल्लाह ताला आपके ऊपर भी अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा रहम फरमाएंगे। मैंने आप लोगों को 7000 इस्तग़फ़ार का चैलेंज दिया, उसी बारे में मैं वीडियोस बनाती हूँ और बहुत अच्छा लगता है कि बहुत सारे लोग जो है इस्तग़फ़ार का चैलेंज पूरा कर रहे हैं। और जिससे जितना हो रहा है वो अपने औकात के मुताबिक जो है इंसान पढ़ रहा है, जितना वो पढ़ सकता है। लेकिन बहुत सारे लोग जो है ना, उन्होंने मेरी वीडियो को देखना ही छोड़ दिया, इसीलिए मेरी वीडियो पर बहुत ज़्यादा कम व्यूज़ आ रहे हैं, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा। लेकिन ये चैलेंज तो मुझे पूरा करना ही है, चाहे कमेंट्स आएँ, व्यूज़ आएँ या ना आएँ। जब मैंने एक चीज़ शुरू की है तो मैं उसको लास्ट तक लेकर जाऊंगी और आप देखिएगा कि जितने भी लोग कर रहे हैं ना, उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मौज़ होंगे इंशाअल्लाह ताला। इस्तग़फ़ार करना सब शुरू तो कर देते हैं लेकिन बीच में रोक देते हैं, कुछ रुकावटें भी आती हैं। मैंने आपको मुस्तकिल मिज़ाजी का तरीक़ेकार भी बताया था कि आप किस तरीके से मुस्तकिल मिज़ाज होकर कोई भी ज़िक्र कर सकते हैं। देखिए, ओवरनाइट कोई भी चीज़ नहीं होती, ठीक है? आप देखिए कि बहुत ज़्यादा जो सक्सेसफुल लोग होते हैं, उनकी अगर आप स्टोरीज़ देखें तो एक दिन में उन्हें कामयाबी नहीं मिली, 2 दिन में नहीं मिली, सालों लगे हैं उनको। एक ही चीज़ के पीछे वो पड़े लगे रहे और वो करते रहे उस काम को जब तक उसमें वो परफेक्ट नहीं हो गए और फिर वो उसमें कामयाब नहीं हो गए। तो इसी तरीके से कामयाबी मिलती है मुस्तकिल मिज़ाजी के साथ। एक ही चीज़ को आपने करते रहना है, पढ़ते रहना है। देखिए, आप कामयाब हो जाएंगे, आपकी दुआएं ज़रूर कबूल होंगी, ज़रूर मुआवज़े होंगे। तो जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं, फिर आप लोग क्या करते हैं कि एक चीज़ आपने थोड़े दिन पढ़ी, आपने कहा नहीं कुछ नहीं हो रहा, आप दूसरी चीज़ की तरफ चले गए, कुछ और आपने पढ़ना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से आप कामयाब नहीं हो सकते। अगर आप इस्तग़फ़ार करें तो आप मुस्तकिल इसको करते रहें, जितनी भी तादाद में हो सके आप करें। तो किसी भी चीज़ में कामयाबी के लिए एक तो वक्त लगता है, ऊपर से मुस्तकिल मिज़ाजी आपकी ज़रूरी होती है और मेहनत भी आपकी ज़रूरी होती है, फिर आप कामयाब ज़रूर हो जाते हैं। लेकिन जो लोग हार मान जाते हैं ना, बीच में ही छोड़ देते हैं, वो कभी कामयाब नहीं होते। आपको सोचना है, क्या आप हार मानने वालों में से हैं या आपको कामयाब होना है? और देखें, ये कामयाबी तो दुनिया की भी और आखिरत की भी, दोनों जहानों की आपको कामयाबी मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। आपकी लाइफ बिल्कुल चेंज हो जाएगी। आप देखिएगा कितना ज़्यादा आपकी लाइफ में चेंज आ जाएगा, आपकी सोच बदल जाएगी, आपका दिल बदल जाएगा। इस्तग़फ़ार का टॉपिक है, आपके साथ मौइज़ाती कहानी जो है वो शेयर करूँगी ताकि आप लोग मोटिवेट होते रहें, आप पढ़ना ना छोड़ें, ठीक है? डिमोटिवेट होकर बहुत सारे लोग छोड़ देते हैं कि नहीं पढ़ा जा रहा है, लेकिन कम भी पढ़ें, लेकिन आप इसको मुस्तकिल पढ़ते रहें। वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन एक सिस्टर का कमेंट आया था, कहती हैं कि मैं पढ़ती हूँ लेकिन मैं बहुत ज़्यादा खौफ़ज़दा रहती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा खौफ़ रहता है। बहुत सारे लोगों में होता है ना खौफ़। वो कहती हैं कि मुझे माज़ी का खौफ़ रहता है, कुछ लोगों को तो फ्यूचर का खौफ़ रहता है कि फ्यूचर में अगर ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ। अच्छा, एक बात तो आप लोग याद रखें कि इंसान जो है फ़ितरी तौर पर खौफ़ज़दा होता है और 2 चीज़ें जो है ना इंसान को थका देती हैं। क्या चीज़ें हैं वो? एक तो ये कि माज़ी का जो गम होता है, ये दुःख में हम रहते हैं ना, वो चीज़ हमें बिल्कुल थका देती है, हमें बिल्कुल मायूस कर देती है। और दूसरा फ्यूचर का खौफ़ कि फ्यूचर में अगर ऐसा ना हुआ, मेरा करियर इतनी एज में ना बना, इतने सालों में मेरा काम ना बना, मेरी शादी इस उम्र में ना हुई, तो फिर क्या होगा? जब शैतान इंसान को इस दायरे में दाखिल कर देता है ना, तो इंसान परेशान हाल होकर बदकिस्मत और बदहाल ज़िंदगी फिर गुजारने लग जाता है। आपकी ज़िंदगी एकदम से ख़राब हो जाती है ना। आप देखें, कोई सुकून ही नहीं रहता, कोई मज़ा ही नहीं रहता। वो सिस्टर भी मुझे कह रही थी कि मेरी ज़िंदगी में सुकून ही नहीं है, मैं एंजॉय नहीं कर पाती हूँ अपनी लाइफ को, क्योंकि मैं खौफ में रहती हूँ। तो ये शैतान की तरफ से होते वसवसे आते हैं। या तो वो माज़ी की आपको याद दिलाता है और उसके गम में आपको मुब्तला कर देता है, आप उसको सोचने में मजबूर हो जाते हैं, या फिर आपको फ्यूचर का खौफ दिलाता रहता है, आप उसमें जो है परेशान हो जाते हैं।
لیکن یہ خوف ہوتا کیوں ہے؟ کیونکہ ہمیں دنیا سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے، بہت زیادہ لگاؤ ہوتا ہے، اسی لیے ہمارے اندر یہ خوف ہوتا ہے۔ ہم نے نا دنیا کو سب کچھ سمجھ لیا اور ہم اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ تو جب آپ چیزوں کو کنٹرول کرنا چھوڑ دیں گے نا کہ فیوچر میں جو بھی ہوگا میرے ہاتھ میں نہیں ہے، جو بھی ہونا ہے وہ ہونا ہی ہے، اور وہ اچھا ہوگا، آپ برا ہی کیوں سوچتے ہیں، اچھا ہی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے راستہ نکالے گا، کیا کرے گا، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ جب برے طریقے سے اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں گے اور اپنی فکروں کو جو ہے نا اپنے آپ کو فکروں سے آزاد کر لیں گے تو پھر خوف ختم ہو جائے گا۔ اور ماضی کیا ہے، ماضی تو کچھ بھی نہیں ہوتا، ماضی میں کیوں رہنا ہے آپ کو؟ جو گزر گیا وہ گزر گیا، اس کے بارے میں سوچنا ہی نہیں چاہیے۔ آپ جو ہے نا اپنی توجہ جب دین کی طرف کر لیں گے نا کہ مجھے اپنی آخرت بنانی ہے اور دنیا سے تھوڑا اپنے آپ کو ہٹائیں گے، تو پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے اندر سے سارے خوف ختم ہو جائیں گے۔ جب دنیا کریں گے نا، دنیا داری میں پڑ جائیں گے تو پھر خوف بہت زیادہ ہوں گے۔ ہر چیز آپ کو چاہیے، زندگی بھی چاہیے، بیمار نہ پڑ جاؤں، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، شادی کے لیے رشتے آنے نہ بند ہو جائیں، یہ نہ ہو جائے، کسی ایسے انسان سے شادی نہ ہو جائے۔ ساری چیزوں کو ہم کنٹرول کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہمارے کنٹرول میں کچھ بھی نہیں ہے، جو چیز وہ ہونی ہے وہ ہونی ہے۔ بے خوف ہو جائیں، سارے خوف اپنے دل سے نکال دیں اور اپنی زندگی کو انجوائے کریں۔ جو بھی ہو رہا ہے، پریشانیاں بھی آ رہی ہیں نا، تبھی بھی اپنی زندگی کو انجوائے کریں، اچھے سے گزاریں، اللہ کا شکر ادا کر کے گزاریں۔ جتنا اللہ کا شکر ادا کریں گے نا تو اتنا زیادہ آپ کو سکون محسوس ہوگا۔ ایک دم دلیر بن جائیں کہ میرا اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے، میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کوئی ماضی نہیں ہے، کوئی فیوچر نہیں ہے۔ اس طریقے سے سوچا کریں دل کھول کر، ایسے ڈرپوکوں کی طرح زندگی نہیں گزاریں۔ مسلمان جو ہوتا ہے نا، مومن، وہ ڈرتا نہیں ہے کسی چیز سے، وہ موت سے بھی نہیں ڈرتا، وہ زندگی کی پریشانیوں سے بھی نہیں ڈرتا۔ پہلے میں بہت ڈرتی تھی، اگر ایسا ہو گیا، اگر ویسا ہو گیا۔ جب میں پریشانی میں بہت زیادہ مبتلا ہو گئی، ساری چیزیں میں نے دیکھ لی، میں نے سوچا کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یقین کریں، میں بیمار بھی پڑ گئی، میں بیماریوں سے اتنا زیادہ ڈرتی تھی۔ میں بیمار پڑ رہی ہوں تو مجھے اللہ تعالیٰ نے، میری پریشانی تھی نا، مجھے اللہ نے ایسے نکالا ہے، مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ جب اللہ تعالیٰ ساتھ ہوتا ہے نا، انسان ہر پریشانی سے نکل جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالے گا جتنا آپ برداشت نہیں کر سکتے، اتنا ہی ڈالے گا۔ جیسے ہی لگے گا نا آپ کو کہ آپ برداشت نہیں کر سکتے، آپ دیکھیں آپ کے لیے ایک دم سے آسانیاں ہو جائیں گی۔ اور جب مشکل آتی ہے نا، اس کے ساتھ اللہ پاک آسانیاں بھی بھیجتا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین رکھا کریں، مطمئن رہا کریں گے۔ اگر پریشانی بھی آئے گی، کچھ بھی ہوگا، تو میرا اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ مجھے نکال دے گا، ساری آسانیاں کرے گا میرے لیے۔ تو اللہ پاک آپ کے لیے بہت زیادہ آسانیاں کریں گے، اور جو ہونا ہے، جو تقدیر ہے وہ ہونا ہی ہونا ہے، جو اللہ کی مرضی ہے وہ تو ہونی ہے۔ مجھے بس اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہنا ہے، اللہ پاک مجھے اپنی رضا میں راضی رکھنا ہے، ایسا دل کر لیں اپنا۔ یقین کریں سکون کی زندگی ہو جائے گی آپ کی، اور دنیا کے پیچھے بہت زیادہ نہ بھاگیں۔ نہیں ملی کوئی چیزیں، نہیں ہوئی شادی، نہیں ملا سب کچھ، کیریئر نہیں بنا، کیا ہو جائے گا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ صحیح ہے، جو ملنا ہے وہ قسمت میں اللہ نے، وہ مس نہیں ہوگا آپ سے۔ کوئی چیز چاہیے، اس کے لیے کوشش کریں، ضرور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ پاک دے گا۔ اچھی سوچ تو رکھیں، اچھی نیت تو رکھیں۔ چلیں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا استغفار کی سٹوریز شیئر کرتے ہیں، ورنہ پھر لوگ بولیں گے کہ بہت زیادہ بولتی ہو، لیکن مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو ان باتوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور جو میری پرانی ویڈیو تھی نا، اس کے اوپر ابھی بھی کامنٹ آ رہے ہیں کہ کم بولو، کم بولو، کم بولو۔ میں نے بولا کہ نہیں، میرے پاس اتنے اچھے فالوورز ہیں جو مجھے سنتے ہیں، اب تو میں اور زیادہ لانگ ویڈیو بناتی ہوں، اگر آپ کو نہیں دیکھنی تو آپ اسکپ کر دیں۔ عبد المعز بھائی کا یہ کامنٹ تھا، یہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ اللہ پاک نے استغفار سے میری دعا قبول کر لی، اور جو موٹر بائک مانگا تھا وہی 0 میٹر دے دیا۔ یہ کامنٹ پڑھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی تھی۔ یہ نیو کامنٹ تو نہیں ہے، تھوڑا پرانا ہے، لیکن کیونکہ اب استغفار کی ویڈیو شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ، تو ابھی آنے باقی ہیں میریکل اسٹوریز اور زیادہ آپ کے ساتھ، وہ بھی شیئر کروں گی۔ عالیہ سسٹر کا یہ کامنٹ تھا، یہ کہتی ہیں کہ میں نے بھی ماشاءاللہ 7000 مرتبہ شروع کیا تھا 7 مہینے پہلے استغفر اللہ۔ الحمدللہ اللہ نے میری ہر مشکل آسان کر دی، اللہ پر بھروسہ رکھو، انشاءاللہ سب اچھا ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ سسٹر کہتی ہیں میں نے تو آپ کی ویڈیو دیکھ کر ہی استغفر اللہ پڑھنا شروع کیا، مجھے سکون بھی بہت ہو گیا ہے لائف میں، میرے شوہر کی محبت بھی بڑھ گئی ہے میرے لیے، مجھے ان میں چینجنگ بھی نظر آ رہی ہے، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ۔ اور میں جتنا بھی بزی رہوں، میں ٹائم نکال لیتی ہوں پڑھنے کے لیے۔ یہ کہتی ہیں کہ چاہے میں جتنی بھی بزی ہوں، ٹائم نکال لیتی ہوں پڑھنے کے لیے۔ اور کیا میرا استغفار قبول ہوا ہے؟ مجھے یہ جاننا ہے۔ جب آپ کی اتنی بڑی دعا قبول ہو گئی، آپ کو سکون مل گیا، اور آپ کی زندگی میں سب اچھا ہو رہا ہے، پریشانیاں دور ہو رہی ہیں، تو آف کورس آپ کا استغفار قبول ہوا ہے۔ مجھے تو ایک نشانی لگتی ہے کہ سکون ملنا شروع ہو جاتا ہے، اور مزید پڑھنے کا دل کرتا ہے، یہ قبولیت کی نشانی لگتی ہے۔
جب آپ کا استغفار قبول ہوتا ہے تو آپ کو خود پتہ چل جاتا ہے، آپ کو اپنے استغفار کرنے کے انداز سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ میرا استغفار قبول ہوگا یا نہیں ہوگا، کیونکہ جتنا دل سے آپ نے دھیان سے کیا ہوتا ہے آپ کو اندازہ ہوتا ہے، مجھے بھی اندازہ ہوتا ہے۔ یقیناً آپ لوگ کمنٹ کر کے بتائیے گا کیا آپ کو اندازہ ہوتا ہے، یعنی کبھی ہم دل سے نہیں کرتے یا فوکس کر کے نہیں پڑھتے تو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید قبول ہوگا یا نہیں ہوگا، جب کبھی دل سے کرتے ہیں، تھوڑا بھی کرتے ہیں تو دل کو یقین ہوتا ہے۔ ویسے تو میرے پاس بہت زیادہ کامنٹس ہیں، اتنی زیادہ معجزاتی اسٹوریز میرے پاس جو ہیں وہ موجود ہیں۔ میری ایک ویڈیو سورہ بقرہ کی وائرل ہوئی تھی، اس میں تو اتنے زیادہ میرے پاس میسیجز آئے تھے، کامنٹس آئے تھے، وہ کسی دن آپ کے ساتھ لائیو شیئر کروں گی، مطلب دکھاؤں گی آپ لوگوں کو جو بھی کامنٹس آئے تھے سارے، اور آپ لوگ اتنا زیادہ موٹیویٹ ہو جائیں گے۔ لیکن سورہ بقرہ کے بہت زیادہ ہیں، استغفار کے بھی ہیں، تو جب چیلنج کرواؤں گی نا سورہ بقرہ والا، پھر آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو پہلے اس چیلنج کو آپ لوگ پورا کریں، استغفار کرنا پہلے ضروری ہے، پھر ہم اپنے نیکسٹ جو ہے ٹاپک کی طرف جائیں گے جو ہوگا سورہ بقرہ۔ نیکسٹ چیلنج ہمارا وہ ہوگا، آپ سب نے اس میں شرکت کرنی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔